سابق صوبائی وزیر کھیل مرحوم ڈاکٹر محمد علی شاہ نے غریب متوسط طبقے اور تمام افراد کے لیے ناز آباد میں ایکسیڈنٹ اور حادثات میں زخمی ہونے والوں کے لیے اے او کلینک کے نام سے ایک چھوٹا سا اسپتال قائم کیا جہاں ہاتھ پیر سمیت دیگر ہڈیوں کے ٹوٹ جانے کا علاج کیا جاتا ہے۔ اے او کلینک ناظم آباد میں ڈاکٹر محمد علی شاہ کے بعد اب ان کے صاحبزادے ڈاکٹر عمران علی شاہ، ڈاکٹر جنید علی شاہ اور ان کی والدہ محترمہ ہڈیوں کے ٹوٹ جانے کا علاج کر رہی ہیں۔ اس حوالے سے اے او کلینک میں علاج کرانے والوں نے بتایا کہ شہر کے دیگر اسپتالوں کے مقابلے میں اے او کلینک بہترین علاج کی سہولت فراہم کر رہا ہے جہاں سے لاکھوں مریض فیضیاب ہو رہے ہیں۔ پہلے ہم کسی اور ہاسپٹل میں گئے تھے، وہاں پہ 20 لاکھ روپے کا خرچہ کیا، کچھ فائدہ نہیں ہوئے۔ 3 آپریشن ہونے کے بعد کسی نے مشورہ دیا یہاں اے او کلینک آ جائیں۔ الحمدللہ یہاں پہ ہم آئے، ہم سیٹیفائز تھے، میرے والد الحمدللہ گھوم رہے ہیں ٹھیک ٹھاک ہے، حالانکہ 80 ایئرز اولڈ ہے۔ جبکہ ڈاکٹر محمد علی شاہ نے بتایا کہ میرے والد کے ہاتھوں سے لگایا جانے والا چھوٹا سا پودا اب ایک بڑا تناور درخت بن چکا ہے۔ ہمارے والد محترم ڈاکٹر سید محمد علی شاہ اور میری امی سید اسما علی شاہ، ان دو کی محنتیں تھیں جنہوں نے اس اسپتال میں جو آپ بیٹھے ہوئے ہیں اس کو 32 ایئرز ہو گئے اب اسٹیبلش ہوئے ہوئے۔ پچھلے 11 سال سے میں انگلینڈ سے اپنی پڑھائی کمپلیٹ کر کے واپس آیا ایز اے ڈاکٹر اور ایز اے ٹراما سرجن اور آرتھوپیڈک سرجن آ کے اب ہم نے بھی وہی لیگیسی جوائن کی جو میرے فادر چھوڑ کے گئے۔ تو اب یہ کہ بیسیکلی آپ کے سامنے ہی ہے، اللہ کا شکر ہے کافی لوگ صحتیاب ہوتے ہیں اور میرا جو زیادہ تر جو کام ہوتا ہے وہ ریویژن ٹراما ہوتا ہے، جس طرح کہ آپ مریضوں سے آج ملے جن کے پہلے کیسز مختلف دیگر ہسپتالوں میں تھرو آؤٹ پاکستان ہوتے ہیں اور کسی وجہ سے اگر وہ انسیٹسفائی ہوتے ہیں یا ان کا علاج اگر فیل ہو جاتا ہے تو پھر وہ ہمارے پاس تشریف لاتے ہیں، ہم ان کی ریویژن ٹراما سرجری کرتے ہیں۔ نظام آباد اے او کلینک میں گڈانی شپنگ بریکنگ کے حادثے میں زخمی ہونے والے شہر کے دیگر ہسپتالوں سے پریشان ہو کر اب اے او کلینک کا رخ کر لیا ہے۔ چونکہ اس میں تھوڑا سا زخم ہے جس کی وجہ سے ابھی آپریٹ نہیں کیے گئے، زخم ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ اس کے بعد آپریٹ بھی کریں گے، تو امید ہے وہ کلینک میں لے کے آئے ہیں، امید کرتے ہیں انشاءاللہ جلدی صحتیاب ہو جائیں گے۔ ڈاکٹر محمد علی شاہ مرحوم کے ہاتھوں سے لگایا جانے والا آرتھوپیڈک کا چھوٹا سا کلینک اب شہر کے بڑے بڑے اسپتالوں کے خراب ہو جانے والے کیس کو درست کر رہا ہے۔ کیمرامین ٹیم کے ہمراہ ندیم صدیقی، میٹرو ون نیوز۔